अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स में मोहम्मद मालिक। वेरी इंटरेस्टिंग न्यूज़ टुडे। पहले अभी आपने इब्तिदाइये में सुना होगा अलीमा खान साहब की गुफ्तगू, जहाँ वो तो बड़ा सीरियस फट पड़ी हैं अपनी पार्टी के ऊपर और ख़ास तौर पर आज़म स्वाति साहब पे। अगरचे वो भी अपनी पार्टी के लिए काफ़ी रगड़ा खा चुके हैं, जेल काट चुके हैं, लेकिन उनका ये 7:30 बजे क्यों मिलने और इन्होंने इतनी अर्ली मॉर्निंग मुलाकात की क्यों, ये सारे खुद नहीं चाहते कि आए। और हम देख रहे हैं कि काफ़ी दिनों से बड़ा रिफ्ट चल गया है पार्टी के अंदर। ये नॉर्मली होता है जब आपका स्ट्रॉन्गमैन सामने ना हो, लेकिन पीटीआई के अंदर कुछ ज़्यादा ही फिशेस हमें नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ जो बहुत बड़ा इशू चल रहा है वो ये भी था कि खाली पीटीआई के नहीं बल्कि इवन एलायंस अचकज़ई साहब से मंसूब खबर चल रही है कि उन्होंने कहा कि जलसा मुलतवी करने की बात हमारे से जिक्र तक नहीं किया गया, मशवरा तक नहीं किया गया। और उसके ऊपर फिर शेर अफजल मरवत साहब की भी वीडियो चल रही है जहां वो पुलिस को ज़बरदस्ती कह रहे हैं कि मुझे अरेस्ट करें, तो लग रहा है एवरीबडी इज़ ट्राइंग टू हैंग हिज कोट समवेयर। ये सारी चीज़ें चल रही हैं। कल से ये भी सवाल उठ रहे हैं कि आखिर जलसा करने क्यों नहीं देते। अगर गवर्नमेंट ये समझती कि पीटीआई इतनी ठंडी हो गई है कि इनके पास नंबर्स नहीं हैं, तो क्यों नहीं करते। एक तरफ ये चल रहा था। फिर दूसरी तरफ हमने देखा आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना वारिक सानी केस में फैसले को अमेंड किया और बड़ी लंबी तकरीर की चीफ जस्टिस साहब ने कि इस्लाह कर लेनी चाहिए सब कुछ। तो मुझे एक फ़ैसला याद आया, कुछ दिन पहले फायजीसा साहब ने लिखा था और रिटर्निंग ऑफिसर्स को कहा था कि आप मॉब्स को इन्फ्लुएंस ना करने दें अपनी डिसीजंस। लेकिन आज हमने देखा कि एक मॉब था डी चौक के ऊपर, वहाँ पे अप्लाई रूल नहीं किया गया। बहरहाल शायद फैसलों के इतलाक जजेस पे डिफरेंट होते हैं और बाकी फंक्शनिंग्स पे डिफरेंट होते हैं। अगेन हम उस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन ये इशू है। लेकिन पाकिस्तान का मेरे नज़दीक सबसे बड़ा इशू इस वक्त इंटरनेट का मसला पड़ा हुआ है। सिर्फ इसलिए नहीं कि लोग समझते हैं कि इससे सेंसरशिप का तमाम सिस्टम लगाया जा रहा है और बंदोबस्त किया जा रहा है, इसके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस भी हैं और ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स एनुअली के हैं। उस पर भी हम बात करेंगे। बल्कि आज मैं आपको एक बड़ा ज़बरदस्त आर्टिकल भी आज छपा है रमशा जहांगीर का डॉन अखबार में। आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि वो मैं उसके मोटे मोटे चीदा पॉइंट्स आपसे शेयर करूंगा, आपको समझ आ जाती है कि हो क्या रहा है। और ये जो मस्खा खेज किस्म की गवर्नमेंट की तरफ से हमें सुनने को मिलती हैं दलीलें, वो जी VPN बहुत ज़्यादा लोगों ने लोड कर लिया, पहले वो एक दलील आई, फिर बताया गया जी केबल कट गई, केबल में डैमेज हुआ है। बिल्कुल, केबल में जब होता है तो प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन लगता ये है कि आइदर गवर्नमेंट में लोग जो हैं की लोग हैं, आइदर उनको पता नहीं है, समझ नहीं है, या जानबूझ के वो एक मसले को कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं। आज मैं आपसे आर्टिकल शेयर करूंगा और उसके साथ कुछ एक्सक्लूसिव खबरें भी हैं मेरे पास इस तमाम इशू पे। तो मेरा ख्याल है आज हम सबको क्लियर हो जाएगा कि ये सीन क्या है। मुझे ज्वाइन किया हुआ बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने, एडवाइजरी ऑफ लॉ एंड जस्टिस के, PMLN के MNA हैं, सीनियर लीडर अब हैं, यंग मैन बट इज ऑलरेडी बिकम वेरी सीनियर वेरी क्विकली। थैंक यू सर। चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट में आपका शुमार होता है ना, आप कॉन्फ्लिक्ट आपके लिए अच्छा रहा है। साथ हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर ज़रका तैमूर, सीनियर लीडर हैं, सेनेटर हैं PTI की। बहुत शुक्रिया सब आपका। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं खुर्रम राहत साहब, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउस एसोसिएशन, नॉर्मली आप पाशा के नाम से आप सारे जानते हैं। और फरिया अजीज़ हमें ज्वाइन कर रही हैं, डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट हैं, को फाउंडर हैं बोलो भी, ये एडवोकेसी फोरम फॉर डिजिटल राइट्स है, से बात करते हैं। पर मैं क्विकली 2-3 पॉलिटिकल सवाल आपसे कर लूँ। डॉक्टर ज़रका, लेट्स स्टार्ट विद यू। आप लोग तो आपस में एक दूसरे के गले पड़ गए। आज तो उन्होंने ये कह दिया है कि जाके आज़म स्वाति 7:30 बजे मिले क्यों। वैसे बड़ा कन्वीनियंटली मिलवा दिया गया 7:30 बजे, आम आदमी को तो मिला नहीं जाता। वो चले भी गए, वहाँ से अनाउंस भी कर दिया। वो कहती हैं आपके बाकी लोग चाहते ही नहीं है कि खान साहब बाहर आएँ। और ये पहली आवाज़ नहीं है, ये इस किस्म की बातें फवाद चौधरी भी कर चुके हैं और भी लोग कर चुके हैं। तो लगता है कि योर पार्टी इज सीरियस इंटरनल रिफ्ट हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं मालिक साहब, सीरियस इंटरनल रिफ्ट तो नहीं है, बट आई थिंक सिंगल पॉइंट एजेंडा होना चाहिए इस वक्त पार्टी का, और है कि खान साहब को रिहा कराएं। जितना इस वक्त इंटरनेशनल प्रेशर है, अभी ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस के ऊपर जो वर्किंग ग्रुप का जो डॉक्यूमेंट आया है, उसके अलावा इंटरनेशनली अभी IMF आपका डिले हो गया। So your agenda is Imran Khan, not Pakistan. पाकिस्तान तो सबका एजेंडा होना चाहिए ना। आपने कहा ना, लेकिन सिंगल पॉइंट, मैं तो कंफ्यूज हो गया। गुजारिश ये है
कि हम तो इरेलीवेंट हैं, 3.5 साल हुकूमत की, अब सारे जेलों में हैं, लीडर हमारा जेल में है, वी आर इरेलीवेंट। हम ये फॉर्म 45 17 लोगों की सीटों को आपने हुकूमत दे दी, तो हुकूमत में तो 2.5 साल से, क्या बताया पहले सर हाँ बात सुन लेना, आपने कहा है तो फिर अब 2.5 साल से जो हुकूमत में है, ये एक पेज पे है, एक कल्ब दो जान, क्या उन्होंने बोला था, एक जान दो कल्ब, तो ये सब कुछ होते हुए तो हम या कल्ब दो जान, तो हम तो फारिग हैं सर, हमारा तो कहीं जिक्र नहीं है। वन पेज जितना आप लोग भी कहते थे, वन पेज का भी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं, वही कहानी, उसी को नए रंगों में लगाया जाता है। बात ये है कि अब तो हम तो यूजलेस, हारे हुए, किसी काम के नहीं। सिर्फ मसला ये है कि कैदी नंबर 804 जेल से बैठ के सारी आपकी सियासत का महवर वो है, क्योंकि उसके साथ सारी आपकी पाकिस्तान की अवाम खड़ी हुई है, और अवाम की एक डिमांड है कि इमरान खान को आप रिहा करें, और पीटीआई की लीडरशिप। तो जुलूस लिए हैं ना, लाते क्यों, इजाजतें क्यों मांगते हैं? आज सारे मौलाना हजरात पहुंच गए थे डी चौक, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को भी रगड़ दिया, तल दिया, फैसले बदलवा दिए। जेजीओ आती है, धरना करती, जलसा करती है, जमात इस्लामी जहाँ चाहती, जिसके पास बंदे हैं सड़क पे लाने वाले, वो लाते हैं। तो हमारे बंदे आपने तकनौल से वापस भेज दिए, सड़कों पे क्यों नहीं आते? पाकिस्तान में माजरत के साथ सब कुछ जो है ना, वो इट इज अरेंज्ड एंड प्लान्ड एंड प्लांटेड। तो अब हम जो अब आपकी अब क्या रिलीजियस पार्टीज के बारे में मैं क्या कहूं? का धरना था, वाज दैट अरेंज्ड एंड प्लांटेड? बट दैट्स व्हाट यू आर सेइंग, दैट्स व्हाट पीपल ऑन मीडिया आर सेइंग। आई डोंट नो, आई वाज देयर इन द धरना, बट आई डोंट नो। फैज साहब की बातें इतनी मजे की हैं, जो जनरल फैज के हवाले से जो मीडिया पे अब खुद ही सब बातें खुल रही हैं। फैज से शुरू करते हैं। जनरल फैज वाला खान साहब ने कहा वकील के बहुत खतरा है उनको कि जी जनरल फैज बादाम आप गवाह बन जाएंगे, इनको मिलिट्री कोर्ट में ले जाया जाएगा और वहाँ पे ट्रायल होगा, और इसमें काफ़ी हद तक खतरा है भी, काफ़ी इसमें सदाकत है। पहले तो ये बताएं कि इसमें कुछ कंट्रोवर्सी चल रही थी कि जी आर्मी एक्ट की इंटरप्रिटेशन के ऊपर, कि अगर वहाँ सज़ा होती है तो कुछ लोग कहते हैं कि जी आप अपील कर सकते हैं हाई कोर्ट में। फिर आज एक दो और सीनियर लॉयर से मैं बात कर रहा था, उन्होंने कहा कि जी अगर तो खुदा ना खास्ता किसी को डेथ सेंटेंस हो, फिर तो अपील आपकी सुप्रीम कोर्ट जाएगी। शॉर्ट ऑफ दैट मिलिट्री की अपील्स उधर ही जाएंगी। मेरा ख्याल था वो सर्विंग ऑफिसर्स तक लिमिटेड है कि अपील सिर्फ आर्मी चीफ को जाती है, लेकिन अगर मिलिट्री कोर्ट एक सिविलियन को ट्राई करती है, जैसे अगर इमरान खान को ट्राई करती है और कोई सजा सुनाती है, तो उसकी अपील नहीं है बाहर। देखिए, एक तो आपका ड्यू प्रोसेस है और फेयर ट्रायल है, वो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। उसकी हद तक अगर देखा जाए, जनरली स्पीकिंग जो आर्मी एक्ट का इतलाक होता है, और बाय वर्च्यू ऑफ दैट अगर आपको ट्राई किया जाता है, जिस तरह 9 मई का केसेस हैं, और मिलिट्री कोर्ट्स में अगर ये चलेगा, तो उसके बाद इसकी जो अपील है वो उस तरह लाई नहीं होगी। देन उनका अपना एक इंटरनल मैकेनिज्म है आर्मी एक्ट के अंदर, विच इज़ अगैन इंस्टीट्यूशन ऑफ अ कोर्ट ऑफ अपील, वहाँ पे उसको बनाया जाता है, या वहाँ पे उसकी अपील होगी आफ्टर ये जो एक मिलिट्री कोर्ट्स का सारा मामला है, विद इन आर्मी एक्ट के मुताबिक। एंड देन फाइनली इफ दे फील, और अगर वहां से भी रिफ्यूज हो जाती है उनकी अपील, तो फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास भी राइट है मर्सी प्ली का, और बाय कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास भी राइट है। इसमें हाई कोर्ट सिर्फ इतना ही प्ले कर सकता है कि जहां पे जुडिशियल रिव्यू आ जाए, और जुडिशियल रिव्यू भी तब ही है कि जब उसमें 2-3 चीजें ऐसी हो जाएं कि कोरम नॉन जुडिस हो, या आउट ऑफ जुरिस्डिक्शन किया गया हो, या फंडामेंटल राइट्स की कोई ऐसी ग्रेव वायलेशन हुई हो। अगर हाई कोर्ट ये समझती है कि लेट्स से इस स्पेसिफिक केस पे रहते हैं कि इमरान खान साहब को बेस्ड ऑन चाहे इनकी टेस्टमनी की बेसिस पे, फैज हमीद की, या ओवरऑल 9th में का जो स्टांस है कि जो आपने आर्मी इंस्टॉलेशंस में किया है, कि जी उनका ये कोर्ट अपहोल्ड करती है कि उनका ट्रायल हो सकता है मिलिट्री कोर्ट में, अगर ये अपहोल्ड कर देती है कोर्ट, तो फिर उनकी अपील नहीं रहती बाहर। Am I right in understanding to a that? certain extent yes, I would say, because इसमें एक तो 199 का सब आर्टिकल 5 है, उसमें आर्म फोर्सेस से रिलेटेड है, जहां उनकी चीज़ों का इतलाक होता है, उसमें आप हाई कोर्ट नहीं जा सकते और वहाँ पे आपको बार है। अब इसके ऊपर जो है इनका फैसला है, आई एम श्योर जब अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है और इमरान खान को अगर ट्राई किया जाता है मिलिट्री कोर्ट्स में और आर्मी एक्ट के अंदर और उसकी पर्व्यू में, तो फिर डेफिनेटली ये जाएंगे कोर्ट्स और वहाँ पे कोर्ट्स क्या डिसाइड करती हैं, बिकॉज ये एक ऐसी नॉवल सिचुएशन सामने आ रही है
جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیا پریسیڈنٹ اس پہ تو ہم پالیٹکس پہ تو بات کریں گے. میں اس لیے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ بھی ہے. کل کچھ عرصہ پہلے آپ چیختے تھے کہ یہ ہیومن رائٹس اور فریڈم آف ایکسپریشن کو دبا رہے ہیں. آج کل یہ چیخ رہے ہیں کہ آپ لوگ دبا رہے ہیں. جب ہم تاریخ دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ دونوں نے برابر کا حصہ ڈالا ہوا. یہ فائر وال جو چل رہی ہے, اس فائر وال کا جو سارا ایشو چل رہا ہے, یہ ان کی گورنمنٹ میں شروع ہوا تھا. بالکل. پہلے ہم نے دیکھا کہ جی 2010 میں ایک بیسک فائر وال ناظرین بنی. یہ پون سائٹس وغیرہ اور یہ بیہودہ سائٹس اس پہ کام کر رہے تھے. پھر 2019 میں ایک ڈیجیٹل سیفٹی نیٹ ورک آیا جو بعد میں اس کا نام نیشنل فائر وال سیفٹی رکھ دیا گیا. پھر 2020 اکتوبر میں ایک کیبنٹ کے سامنے پروپوزل دیا جاتا ہے کہ ایک اتھارٹی بنائیں اور سارا کام وام کریں. تب ان کی گورنمنٹ تھی, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی. پھر پوسٹ فیبرری 8 جب یہ سارا سین ہوا اور پروپیگنڈا بھی شروع ہوا, پھر لڑائیاں شروع ہوئیں, سب کچھ ہی تو ریلائز کیا کہ یہ کام نہیں چلنا, اور پھر اب ہم موجودہ دور میں آ جاتے ہیں. سو ان کے زمانے میں شروع ہوا, پہلے بھی چل رہا تھا 2010 سے. پھر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے اسے بہت تیزی لانے کی کوشش کی, اور اب جو اس پہ آئسنگ آن دا کیک ہے وہ پی ایم ایل این والے لا رہے ہیں. دونوں ہمیں بتاتے ہیں کہ دونوں ہمارے فریڈم آف ایکسپریشن کے لیے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. بٹ اینی وے, ریزن میں آج سبجیکٹ تھوڑا سا چینج کیا پالیٹکس پہ کم اور اس پہ, کیونکہ بہت سیریس سبجیکٹ ہے یہ جو ہمارا نیٹ کا ایشو چل رہا ہے. اور اس میں آج ایک آرٹیکل چھپا ہے ڈان میں رمشا جہانگیر صاحبہ کا, اینڈ اٹس اے ویری ویری انفارمیٹیو. میں آپ سے موٹی موٹی باتیں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ ابھی تک ہر قسم کی, میں نے شروع میں کہا تھا, لاکھ قسم کی باتیں سن رہے ہیں کہ جی آپ نے وہ بڑھا دیا, آپ نے وی پی این لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کر لیے. پہلی بات تو سوال اٹھتا ہے, لوگوں نے اگر کیے بھی ہیں تو وی پی این ڈاؤن لوڈ کیے کیوں؟ وہ اسی لیے کیے کیونکہ سائٹس بلاک تھیں, چیزیں بلاک تھیں, ایکسس بلاک ہو رہا تھا. دیٹ از وائی پیپل وینٹ اینڈ لوڈیڈ وی پی این. مگر کیا اس سے انٹرنیٹ سلو ہو رہا ہے؟ نو بڈی ایگریز ٹو دیٹ. کیا مرین کیبل کی وجہ ہے؟ آپ حقائق بتاتے ہیں کہ وہ بھی نہیں ہے. موٹی سی میں بات بتاتا ہوں کہ یہ آرٹیکل بڑا زبردست ہے, اس میں 2-3 چیزیں ہم نے اچھی کی. انہوں نے کہا جی گورنمنٹ نے یہ مانا ہے کہ وہ ایک ویب مینجمنٹ سسٹم ہے اور اس کو ہم انکریز سائبر سیکیورٹی کے لیے اس کو ہم اپ گریڈ کر رہے ہیں, اور یہ سلسلہ دسمبر 2023 سے چل رہا ہے. یہ ہے کیا ویب مینجمنٹ سسٹم؟ یہ 2018 میں ایک کمپنی تھی سینڈ وائن. سینڈ وائن بڑی کنٹروورشل کمپنی ہے. اس نے بڑے سسٹم بیچے تھے بڑی آٹوکریٹک رجیمز کو, چائنا, ایجپٹ, ادرز, ایون رشیا میں بھی یوز ہو رہا تھا. اور وہ کرتا کیا, اس کا ایک خاص تھا ڈیپ پیکٹ انسپیکشن ٹیکنالوجی. یہ آئیڈینٹیفائی کرتی ہے ٹریفک جو آ رہی ہوتی وی پی این سے, پھر بلاک بھی کر سکتی ہے, اس کے ساتھ انٹرفیئر بھی کر سکتی ہے وی پی این ٹریفک کو, جس کے اندر پیکٹ ڈراپنگز ہوتی ہیں, ریٹ لمیٹنگ, ری ڈائریکشن اور سرویلنس بھی. اور یہ سسٹم الاؤ کرتا ہے جو بھی آپ کا ٹیلی کام واچ ڈاگ ہے کہ ہر آل انٹرنیٹ ٹریفک گوئنگ ان اینڈ آؤٹ آف پاکستان تمام کو کر سکتا ہے. اچھا, پھر سینڈ وائن کا کانٹریکٹ ختم ہو جاتا ہے 2023 میں. اس میں سسٹم یو آر ایل فلٹرنگ, آئی پی بلاکنگ, کمپلیٹ بلاکنگ آف ویب سائٹس, وی پی این وائٹ لسٹنگ, یہ سب کچھ ہو رہا تھا پاکستان میں, اور یہ انڈر کانٹریکٹ سب کچھ ہو رہا تھا. جو نیا سسٹم آیا وہ زیادہ ایڈوانسڈ ہے اور یہ تھروٹل کر سکتا ہے, یعنی کہ چوک کر سکتا ہے کانٹینٹ کو اپلیکیشن بیسس کے اوپر. پہلے ہوتا تھا کہ آپ نے پورا یوٹیوب بند کرنا پڑتا تھا آپ کو, اب آپ یوٹیوب بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اسپیسیفک ایپس اور انڈیویجول پیسز کانٹینٹ کے ان کو آپ بلاک کر سکتے ہیں. اب سوال اٹھتا ہے کہ کانٹینٹ فلٹرنگ کس قسم کی ہے جو آپ الاؤ کر سکتے ہیں. نیشنل فائر والز جس کو ہم سمجھتے ہیں اور سملر انٹرنیٹ, یہ صرف ایک ٹول ہے. اور کل جب سینٹ وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ سے نکلے پی ٹی اے کے چیئرمین, تو ان سے کسی نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی فائر وال سے ہم پروپیگنڈا اور تمام چیزوں کو روک نہیں سکتے. اگر روک نہیں سکتے تو پھر آپ کر کیوں رہے ہیں؟ اچھا, جو ٹریفک تھروٹلنگ کیا ہوتی ہے, یہ بینڈ وتھ اویلیبل جو اسپیسیفک ٹائپس آف ٹریفک ویب سائٹ اور اپلیکیشنز, یہ اس کو چوک کرتی ہے. تو یہ سلو ڈاؤن کر سکتی ہے, لمٹ ایکسس کر سکتی ہے ان تمام سروسز اور پلیٹ فارمز کو بلاک کیے بغیر. تو جب آپ بلاک کرتے ہیں یوٹیوب کو تو ایک دم شور مچ جاتا ہے, لیکن جب آپ اس کو تھروٹل کرتے ہیں, سلو کرتے ہیں, تو آپ کہتے ہیں پتہ نہیں جی شاید وی پی این زیادہ ڈاؤن لوڈ ہو گئے ہیں, سب کچھ ہو گیا. اور یہ 2023 کے اینڈ میں آپ کو یاد ہے جب ٹویٹر پہ بڑا ایشو بنا تھا تو تب یہی کہا گیا تھا, لیکن ہوا یہ تھا. اور یہ پی ٹی اے کرتی رہی ہے, اگرچہ پی ٹی اے مانتی نہیں کہ ہم سب کچھ کر رہے ہیں. سینڈ مائن نے جو اپنی یہ آذربائیجان, جارڈن, ٹرکی, ایجپٹ,
ان سب کو یہ ٹیکنالوجی بیچی گئی اور ان سب چیزوں میں ایک چیز کامن ہے ان ملکوں میں, یہ تمام اتھارٹیرین رجیمز ہیں. ان میں سے کوئی جینوئن ڈیموکریسی اب نہیں رہی, اگرچہ ٹرکی تھوڑا سا نیچے آتا. اچھا جی, اب آگے چلیں. انہوں نے کہا جی گیٹ وے لیول پہ کیا کام کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی یہ جو فائر والز ڈوئنگ ڈی پی آئی, ڈی این ایس فلٹرنگ, یو ایل فلٹرنگ, آئی پی فلٹرنگ, تمام ٹیکنیکس ہیں, لیکن پاکستان کے اندر ایک لحاظ سے بہتر بھی ہو جاتا ہے کیونکہ ہمارا سسٹم کافی فزیکل سٹرکچر ہمارا اس طرح نہیں ہے ویسٹ میں اور دوسری جگہ پہ ہے ایڈوانس میں, یہاں پہ کنٹرول کرنا اور آسان ہو جاتا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کی جو اگزامپل ہے وہ ایک گلف سٹیٹ کی اگزامپل دے رہے ہیں کہ وہاں پہ یہی سسٹم سینڈ بائن کا ہے جس کے اندر وہ ایک ایک چیز کنٹرول کر سکتے ہیں کہ آپ کیا دیکھیں گے, کیا سنیں گے, کس چیز کو آپ کا ایکسیس ہے, کیا نہیں ہے. لیکن وہاں کی آبادی بڑی تھوڑی ہے. ہمارے یہاں 25 کروڑ کا ملک ہے اور یہاں پہ جب آپ نے ایک دم سب پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی ایکسپیریمنٹل سٹیج میں, اسی وجہ سے آپ کا انٹرنیٹ بیٹھ گیا, اسی وجہ سے آپ کے سارا سلو ڈاؤن ہو گیا, بیکاز آپ کی جو خواہش ہے اور جو آپ کی ٹیکنیکل ابیلٹی ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن ایک فرینچ ریسرچر نومیو پلنسکی کو بھی وہ کوٹ کرتے ہیں کہ ہمارا ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ ہماری انٹرنیشنل کنیکٹیوٹی میں ڈائیورسٹی اتنی نہیں ہے اور ہمارا کانسنٹریٹڈ ہے فزیکل اینڈ لاجیکل لیئرز پہ. تو انہوں نے کہا یہاں پہ کیونکہ فیو آئی ایس پیز یعنی کہ پی ٹی سی ایل اور ٹرانسورلڈ, اس میں بلاک ہمارا بلک ہے پاکستان کے نیٹ ٹریفک کا جو اس کے اندر جاتی ہے اور آتی ہے, اور یہ کوئی لوکل ہوسٹنگ بھی اس میں بہت کم ہے, ہارڈلی 11% ہے. تو ہمارے کیونکہ دو گیٹ ویز ہیں, اس لیے اس کو ایک تو مینیج کرنا آسان ہے, پر ایٹ دا سیم ٹائم اگر پرابلم ہو جائے تو پھر سارا سسٹم بیٹھتا ہے, اس کے اندر وہ ریزیلینس نہیں ہے جو باقی سسٹمز کی ہوتی ہیں. کافی اس میں کافی چیزیں اچھی ہیں لیکن میں اس کو بڑا لمیٹڈ کروں گا کہ they hinted that gateway level deployment at the two largest CDN providers would be enough to control and monitor internet traffic in Pakistan. کیونکہ دو گیٹ ویز ہیں, بہت آسان ہے اتھارٹیز کے لیے اس کو وہ کریں گے. باقی تو بہت زیادہ اس میں ڈیٹیلز ہیں, سب کچھ ہیں. لیکن یہی رمشا نے ایک آرٹیکل 2019 میں لکھا تھا. اس وقت پارلیمنٹری افیئرز کے منسٹر اعظم خان سواتی صاحب تھے پی ٹی آئی کے, اور انہوں نے سب کنٹری کی سینٹ کو بتایا کہ جی پی ٹی آئی نے تو ان باکس ٹیکنالوجیز کو اور سینڈ وائن, یہ ان باکس ٹیکنالوجی انہیں کے لوکل ایجنٹ ہیں, ان کے ساتھ ہم نے کوئی پی ٹی آئی واز ناٹ انوالوڈ ان کمپنیز کے ساتھ اور کوئی ایسی چیز نہیں تھی. لیکن اسی آرٹیکل میں لکھا ہے کہ مارچ 2018 کا ٹینڈر اویلیبل ہے پی ٹی آئی کی ویب سائٹ کا جو اس سارے کام کے لیے ٹینڈرز انوائٹ کر رہی تھی. اب بھی پی ٹی آئی کے جب چیئرمین گئے ہوئے تھے اسٹینڈنگ کمیٹی میں, ان سے بار بار پوچھا گیا آپ کیا کر رہے ہیں, کس کے کہنے پہ کروں گا, جی ہم تو بس آرڈرز امپلیمنٹ کر رہے ہیں اور یہ ہمارے سے نہ پوچھیں کیا کیا نہیں ہے سب کچھ. سو کلیئرلی جو ہو رہا ہے اس کا ایک اور رپورٹ آئی ہے اور اس کے مطابق ٹیلی کام والوں نے بھی گورنمنٹ کو اپروچ کیا ہے, اور ایک اور ڈیٹیل ریسرچ آرٹیکل کے مطابق وہ بھی فگرز بڑے خوفناک ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ جی قریباً آپ کو سال کا 12 بلین روپے کا لاسز منیمم ہیں جو یہ انٹرنیٹ ڈسرپشنز میں ہیں. پھر یہ بھی بتاتے ہیں کہ پاکستان دنیا کا چوتھا لارجسٹ فری لانسر کمیونٹی ہے ہماری, جو بڑے بچے ینگسٹرز انٹرنیٹ پہ کام کر رہے ہیں, 4th لارجسٹ. فائبر ایک لارجسٹ مارکیٹ پلیس ہے یہ فری لانس آئی ٹی ورکرز کا, دنیا کا ون آف دا لارجسٹ. اس نے اسٹیٹس آف پاکستانی آئی ٹی فری لانسرز پلیٹ فارم پہ آف لائن ڈیزگنیٹ کر دیا. اب یہ آپ کے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ جب آپ کے اتنا بڑا کام ہو جائے. ایک ایگزامپل ڈیلائٹ کی ایک اسٹڈی آئی ہے ابھی جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ اگر ایک ملک ہو جس کی آبادی 4 کروڑ ہو, اس کا پر کیپٹا $6000 ہو اور براڈ بینڈ پینیٹریشن صرف 5% ہو, اس کا نیشنل اکانومی پہ ایڈورس امپیکٹ کوئی $3 ملین پر ڈے کا ہوتا ہے. ہماری پینیٹریشن اس سے بہت زیادہ ہے, ہمارا نمبر اس سے 10 گنا زیادہ ہے. ہمارا ایوری فگر از ڈفرنٹ. تو سوچتے ہیں اگر اس چھوٹے ماڈل میں $3 ملین کا روزانہ نقصان ہے, ہمارے یہاں پہ کتنا ہو رہا ہے, اٹ رنز انٹو بلینز اینڈ ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز. یہ کر رہا ہے. تو اگر ایک طرف کہتے ہیں 25 بلین کی ہم نے اکانومی بننا ہے ڈیجیٹل, دوسرا یہ ہونا, تو تھنگز آر ان اے ڈیزاسٹر اسٹیٹ. یہیں سے ہم شروع کرتے ہیں اور آپ کے پاس میں آؤں گا, آپ پوچھتے ہوں گے, سوچتے ہوں گے عقیل کہ آپ کو کیوں ہم نے پکڑا ہوا اس پروگرام میں. میں بھی آتا ہوں آپ کے پاس. خرم راز صاحب ہمارے پاس ہیں, وائس چیئرمین پاشا پاکستان سافٹ ویئر ہاؤس ایسوسی ایشن. خرم راز صاحب یہ بتائیں, یہ جو آرٹیکل آیا ہے اس کے مطابق تو گیم بڑی کلیئر ہے. لگ یہ رہا ہے کہ وہی پورا
जो फायर वॉल का सिस्टम आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, इतने बड़े स्केल पे इनसे संभल नहीं रहा। और दैट इज वाई जो ख्वाहिश है और जो टेक्निकल एबिलिटी है वो मैच नहीं कर रही, उस वजह से हमारा पूरा निज़ाम बैठता जा रहा है और तबाह हो रही हमारी इंटरनेट इंडस्ट्री। इज दैट अ करेक्ट assumption? अस्सलाम वालेकुम जी। देखें, जहाँ तक अजम्पशन की बात की, आई थिंक एक तो आई मस्ट कमेंट कि आपने काफ़ी अच्छी रिसर्च की हुई और जो बैकग्राउंड दी है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इवन आई वाजंट अवेयर ऑफ कि इतनी डिटेल्स पे, बट कमिंग टू द पॉइंट, जो इस वक्त डिसरप्शन है उससे गालिब कियास तो यही है कि इम्प्लीमेंटेशन करते वक्त चैलेंजेस आ रहे हैं। उसमें हमारा एज द इंडस्ट्री दो पर्सपेक्टिव है। एक पर्सपेक्टिव ये है कि ऑब्वियसली जैसे आपने बिल्कुल कहा कि हुकूमत ने एक एम्बिशियस टारगेट रखा है कि जी $25 बिलियन की एक्सपोर्ट्स होनी चाहिए अगले 3-5 साल में, और आईटी के शोबे को देखा जा रहा है कि वो इकोनॉमिक रिवाइवल या इकोनॉमिक सेवियर के तौर पे आएगा। तो उस तनाज़ुर में अगर आप ये इंटरप्शन को देखें तो यकीनन ये हमें जैसे आप कहते हैं एक कदम पीछे लेके जा रही है, और हम सिंसियरली होप कर रहे हैं कि जो भी रीज़न है ये अगले चंद दिनों में, असूलन तो चंद दिन भी नहीं लगने चाहिए क्योंकि काफ़ी दिन लग चुके हैं, ये मामला रिजॉल्व हो जाएगा। टेक्नोलॉजी में मैं इन्वॉल्व हूँ बहुत अरसे से, तो मैं ये ज़रूर मानता हूँ कि चाहे आप टेक्नोलॉजी में कभी भी चैलेंजेस आ सकते हैं, बट अगेन जो आपका पॉइंट है वो वैलिड है कि जी अगर इस तरह की इम्प्लीमेंटेशन हो रही होती, और हमारा उसमें भी यही पर्सपेक्टिव है कि अगर स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड ले लिया जाता, कुछ हो सकता है हमसे भी हमें इन कॉन्फिडेंस लेके मशवरा कर लिया जाता। बहुत अच्छे अच्छे यहाँ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं पाकिस्तान में भी जो कि इस तरह की टेक्नोलॉजीज में काम करते हैं, तो शायद हम कुछ मशवरा दे सकते, शायद हम कुछ हेल्प कर सकते। बट इस वक्त अगर हम देखें तो सिचुएशन वही है कि जो बिजनेसेस हैं वो इम्पैक्ट हुई हैं, फ्रीलांसर्स भी हुए हैं, हमारी एक्सपोर्ट बिजनेस भी इम्पैक्ट हुई है। बट उसके साथ साथ एक फैक्ट है कि पाकिस्तान में क्या दुनिया भर में कोविड के बाद वर्क फ्रॉम होम एक रियलिटी बन गई हुई है। तो अभी भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस में विद इन द कंट्री आपके जो आईटी से मुंसलिक शोबे नहीं है लेकिन आईटी का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ भी उनको जो अपना काम करने में चैलेंजेस आ रहे हैं। तो हम एज एसोसिएशन, हम एज इंडस्ट्री, डू यू बाय दिस लॉजिक? लेट मी बी मोर स्पेसिफिक। क्या आप ये लॉजिक बाय करते हैं जी वीपीएन बहुत डाउनलोड हो गया? अव्वल वही मेरी बात है, वीपीएन लोगों ने अगर डाउनलोड किए इसलिए किए ना, इंटरनेट काम नहीं कर रहा था, एक्सेस था ब्लॉक साइट्स का वो, और जी केबल, हर वक्त केबल का हमें सुना दिया जाता है। क्या ये लेजिटिमेट रीजंस हैं कि सिंपली जो शायद इनको कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंट करना चाहिए था, ये पूरे निज़ाम पे ले और निज़ाम बैठ गया? तो वीपीएन का थोड़ा बहुत इम्पैक्ट होता है लेकिन इतना वाइड स्प्रेड असूलन नहीं होना चाहिए। केबल की बात में अगेन वही बात है कि जी हम स्पेकुलेट ही कर रहे हैं, हमें जो बताया जा रहा है केबल में, जैसे आपने कहा कि 2 मेजर सप्लायर हैं, अगर वहाँ कोई इशू आए तो ज़रूर इम्पैक्ट आ सकता है। बट आई गेस जो अजम्पशंस आपकी हैं वो हमारी हैं, जब तक वो एक क्लैरिटी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आ सकती हम स्पेकुलेट कर सकते हैं। और उसमें हमारा तो यही है कि देखें, जब आई गेस बात हम करते हैं कि जी र्यूमर मॉन्गरिंग होती है, तो अगर वो क्लैरिटी और अपफ्रंट चीज हो जाए तो वो आप बहुत सारी ये पूछते हैं, ये गवर्नमेंट से भी पूछते हैं। लेट मी गेट फरिया ऑन दिस आल्सो। फरिया चीज बड़ी क्लियर है, सामने नजर आ रहा है। जब एक प्रोग्राम, बेसिक प्रोग्राम उसका सैंडवाइन का यूज करते हैं और वो इतनी कंट्रोवर्शियल कंपनी है, सिवाय अथॉरिटेरियन रजीम्स को उसका सौदा लगता है कहीं और बिका नहीं है, ना ही बिकेगा आगे, तो बड़ा क्लियर हो जाता है कि हु यू डूइंग बिजनेस विद। फिर ये जो मैं देख रहा था डीप पैकेट इंस्पेक्शन टेक्नोलॉजी, जो आप हर चीज़ आप इसमें इंटरफेयर कर सकते हैं, रीड आउट कर सकते हैं, सब तक 2 गेटवेज हैं, आराम से आप उन पर कंट्रोल आप उस पर कर सकते हैं। लेकिन चेयरमैन पीटीआई को जब सुना हमने, जो रिटायर्ड मेजर जनरल थे, उन्होंने कहा कि जी हम प्रोपेगेंडा तो काउंटर नहीं कर सकते, वरना ये प्रोपेगेंडा कैसे हो रहा था चीफ जस्टिस के खिलाफ, फौज के खिलाफ। तो अगर प्रोपेगेंडा काउंटर नहीं हो सकता और जो असल हमें रीजन बताया जा रहा है, तो फिर ये सारी एक्सरसाइज क्या है? एक्सरसाइज इन फर्टिलिटी है, क्या है ये?
دیکھیں ایکسرسائز ان فیوٹیلٹی تو ایک حد تک ہے، لیکن اس کے اثرات تو مرتب ہوں گے اور ہو رہے ہیں. جہاں تک یہ چیئرمین کی بات ہے، اور تھوڑا سا حوالے کی اب لاہور ہائی کورٹ میں آج پی ٹی اے کا جواب جمع ہوا ہے کہ یہ ایکچولی ہو کیوں رہا ہے. اب دیکھیں انہوں نے جو جواب جمع کرایا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ مہینے سے سب مرین کیبل میں فالٹ ہے، لیکن یہ بات ہمیں جب قائمہ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تب یہ سب مرین کیبل کی بات آئی، جس وقت جو منسٹر آف اسٹیٹ شہزہ فاطمہ ہیں انہوں نے سب مرین کیبل کا ذکر بھی نہیں کیا، انہوں نے وی پی این پہ ڈال دیا. اب اس سے پہلے ریوائنڈ کریں تو یہ کہہ رہے تھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک چل رہا ہے، اور یہ پھر بار بار یہ کہتے رہے مختلف ریزنز. لاہور ہائی کورٹ کو جو جواب جمع کرایا ہے اس میں 4 چیزیں ہیں. یہ سب مرین کیبل ہے، پھر کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کی طرف سے ممکن ہے کہ ڈی ڈاس اٹیکس لانچ ہوئے اس وجہ سے، تو آپ نے کیونکہ نیشنل سیکیورٹی بھی اس میں ساتھ ڈالنا تھا. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ وی پی این یوسز جو ہم سن چکے ہیں، اور چوتھی یہ چیز کہ جو کور نیٹ ورک پہ کنفیگریشن ہے، مس کنفیگریشن، اس وجہ سے. ابھی انہوں نے دے دیے ٹیکنیکل ریزنز وغیرہ. بنیادی ایشو یہ ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ سینڈ وائن کا سسٹم تھا، اس کے بعد یہ آج کی بات نہیں ہے ڈسرپشن، جنوری میں ڈسرپشنز جو ہوئے تھے الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے وقت، نگراں حکومت نے کہا تھا ہم اپ گریڈ کر رہے ہیں سسٹم، اور پھر کسی نے مانا نہیں. اب یہ کیا سسٹم اپ گریڈ ہے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ نہیں پروپیگنڈا روک سکتے؟ وہ اس لیے کہ خاص طور پہ جو فورن کمپنیز ہیں، سوشل میڈیا کمپنیز، اس وقت بھی ان کے پاس، پی ٹی اے کے پاس یا ہمارے یہاں یہ اختیار نہیں ہے کہ جو آپ کانٹینٹ ہے اس کو ریموو کر سکیں. تو وہ کرنے کی کیا کوشش کر رہے ہیں؟ تھروٹلنگ، ایکسیس کو روکنا ہے. آپ نے دیکھا آج اسلام آباد میں کیا ہوا، ایگزٹ انٹری جو ہے آپ نے بند کر دی، اس سے کیا ہوا؟ چوک ہوئی ٹریفک. تو آپ کرنا یہ چاہ رہے ہیں کہ کیونکہ آپ ہٹا نہیں سکتے کمپلیٹلی، آپ یہ کریں گے کہ آپ یہ چیک پوسٹ قائم کریں گے، وہاں پہ سلو ڈاؤن کریں گے، آپ کوشش کریں گے ایک آپ ڈیورژن کریٹ کر دیں تو آپ سورس اے سے بی تک ڈیسٹینیشن پہ آپ نہ پہنچ سکیں. جو آپ انٹرنیٹ کے حوالے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کوئی ریکویسٹ ڈالتے ہیں، چاہے وہ ایپ بیسڈ ہو یا ویب سائٹ بیسڈ ہو یا کانٹینٹ بیسڈ ہو، کہ وہ آپ نہ کر سکیں. جو آج کی سٹوری سے بھی یہ سامنے چیز آ رہی ہے. اور پھر ہوگا کیا اس میں کہ جو ڈیپ پیکٹ انسپیکشن ہے، چاہے وہ کانٹینٹ تک نہ پہنچ سکے، کانٹینٹ جہاں سے اوریجنیٹ کر رہا ہے یا جہاں سے پھیلایا جا رہا ہے، ساتھ میں وی پی این رجسٹریشن کی بات ہو رہی ہے، انونیمٹی ختم کر کے ٹریس کرنا، لوگوں تک پہنچنا، یہ آپ لگ رہا ہے کہ یہ کوشش آپ کریں اس کے ذریعے جو کمبینیشن آف ٹیک ٹولز. لیکن جو مجھے ایک بتائیں، وائل کیپنگ دس بیلنس، جو اب واقعی ہم انٹرنیٹ پہ جھوٹی چیزیں بھی دیکھ رہے ہیں، بےہودگی بھی دیکھ رہے ہیں، لائک جس کی جو چاہتا ہے پگڑی اچھالتا ہے، وہ بھی ایک ریالٹی ہے، اس کو پھر آپ کیسے روکیں گے؟ دیکھیں وہ بالکل ریالٹی ہے اور وہ ہم آپ سب فیس کرتے ہیں. لیکن آپ دنیا بھر میں اگر جو لیجسلیٹو اسکیمز ہوتی ہیں، نوٹس اینڈ ٹیک ڈاؤن سسٹمز ہوتے ہیں، کوئی ضابطہ اخلاق، آپ کہتے ہیں قانون سازی کریں اور ان کو رگڑ دیں، ان کو بڑی سزائیں دیں، سب کچھ کریں، وہ ہے بجائے اس کے کہ آپ پورے نظام کو بلاک کرنا شروع کر دیں. از دیٹ رائٹ؟ ہے قانون آلریڈی ہے اور اس کا اطلاق ہوتا ہے، لیکن کس لیے ہوتا ہے یہ دیکھیں. کیا کسی سٹیزن کو، یوزر کو اس کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے یا سیاسی مقدمے بنانے کے لیے؟ تو یہ بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے ایک پولیٹیکل کانٹیکسٹ ہے جس میں یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. یوزر اور سٹیزن کو فراہم نہیں ہوتا تحفظ، بالکل چیزوں کی روک تھام ہونی چاہیے، لیکن ڈیو پروسیس بھی کوئی چیز ہوتی ہے. آپ اگر let me get Barrister Keel into the conversation also، اسی پہ بات کرتے ہیں. یہ اتنی کمپلیکیٹڈ چیز کیا تھی؟ کیوں گورنمنٹ ہر چیز کو معمہ بنا دیتی ہے؟ اگر یہ ایک جرنلسٹ ریسرچ کرتی ہیں اور پوری ڈیٹیل میں باتیں بتا دیتی ہیں، اس میں کوئی انہوں نے کسی پہ الزام نہیں دھرے، انہوں نے کہا یہ عوامل ہیں، یہ ریزنز ہیں. آپ لوگ کیوں اس کو اتنا اور آپ کا پی ٹی اے چیئرمین یہ کیوں کہتے ہیں کہ یار ہم تو یہ بھی نہیں کر سکتے، میں پروپیگنڈا نہیں اسٹاپ کر سکتا، میں اگر وہ نہیں کر سکتا تو انٹرنیٹ کی روکا، بلینز کا نقصان، لوگوں کے کاروبار کو تباہ کر رہے ہیں. دیکھیں مالک صاحب، And why doesn't the government take a very categorical stance؟ عمران خان کی بات ہوتی ہے، فلانا مقدمہ ہوتا ہے، آپ بھی آ جاتے ہیں، 3 پریس کانفرنس کرتے ہیں، باقی بھی ہر بندے پہ مذہبی فریضہ ہوتا ہے کہ میں نے 2 پریس کانفرنس کرنی ہے. اس پہ لوگ ابھی تک یہ کیوں اس ملک میں پھنسا ہوا ہے؟ کیوں ٹویٹر تھا، اب ایکس سمجھ لیں، فیبرری 8 کے بعد آج تک ایکس نہیں سنبھلا، ہر کوئی وی پی این کر کے یہ استعمال کرے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں نہیں سچ بولتی گورنمنٹ؟ میں تھوڑی سی اس کو بتا دوں آپ کو، بڑے اچھے ایکسپرٹس آپ نے بلائے. I've actually skimmed through this article very quickly and I've seen, and of course انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے. میں اتنی ڈیٹیل میں تو نہیں دیکھ سکا، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ پاکستان از ڈیفینیٹلی ناٹ the first country doing it. پہلی بات.
اور اگر مینجمنٹ سسٹم ہوتا ہے اس کو فلٹر آؤٹ کرنا ہوتا ہے, یہ تمام تر ممالک میں ہوتا ہے. میں بالکل ہونا بھی چاہیے اور ہونا چاہیے. آپ نے دیکھا کہ برطانیہ میں ریسنٹلی کیا ہوا. لیکن ابھی آتے ہیں وہاں, لیکن یہ نہ کہ جب آپ ایک ٹرینڈ بھی دیکھتے ہیں نا ایک کمپنی کو کہ اس کا سسٹم کن ملکوں نے لیا ہوا ہے, وہ ورس قسم کی اتھارٹیرین رجیمز ہیں, ڈکٹیٹرشپ. I was actually in China in November before elections. اور وہاں پہ ہم نے ان سے یہ سوال کیا کہ آپ کے ملک میں تو واٹس ایپ نہیں چلتا, نہ یہاں پہ ٹویٹر چلتا ہے. And they said, and you know the beautiful thing that they explained, انہوں نے وہاں پہ انہوں نے کہا کہ آپ کا گھر ہے, آپ اس میں جالی لگا دیتے ہیں کھڑکی کے اوپر, because you don't want the flies to come in, تاکہ صاف تازی ہوا آئے لیکن فلائز نہ آئے. دیکھیں اگر تو چائنا کا پولیٹیکل سوشل سسٹم آپ کو ڈیموکریٹک لگتا ہے اور آپ ڈیزائر کرتے ہیں تو بھیا ہم بغیر جالی کے گھر میں رہ لیں گے, ہمیں چائنا والی ڈیموکریسی نہیں چاہیے. یہاں پہ فلٹریشن ہونی چاہیے, فلٹر آؤٹ ہونی چاہیے چیزیں. پاکستان از ناٹ دا فرسٹ کنٹری. what's happened in Brazil, وہاں پہ ایک ٹویٹر ایکس اکاؤنٹ کو انہوں نے سسپینڈ کیا اور بند کیا, اور وہاں پہ ایلان مسک نے کہا جی کہ میں تو یہاں سے سارا اپنا بوریا بسترا اٹھا رہا ہوں اور میں جا رہا ہوں. اب یہ نہیں ہے, یو کانٹ گیو اے فری پاس ٹو ایوری ون اینڈ اینی ون. ریگولیٹ ہونا چاہیے گورنمنٹ کے اس پہ. میں ڈیفینیٹلی کہوں گا کہ آئی تھنک دیر شوڈ ہیو بین مور کلیئرٹی آن دس, مور ٹرانسپیرنسی آن دس, اینڈ آئی کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ. اینڈ ڈیفینیٹلی اس میں ڈے ون سے ہونی چاہیے, اور یہ ابھی سے نہیں ہو رہا. یہ آپ نے جس طرح بتایا عمران خان کے دور میں 2020 میں یہ اپروول وہاں پہ اس ٹائم بھی ہوا, اور وہاں پہ آگے نہیں بڑھ سکی بات. 23 میں یہ ختم ہوا. سینڈ مائن کا جو آپ نے بتایا اس آرٹیکل میں بھی مینشنڈ ہے, اب اس کو ایک رینیول کی طرف لے کے جا رہے ہیں. ان کے لیے ایک ایزیئر یہ ضرور ہے کہ وہ دو آپ نے جس طرح بتایا کہ گیٹ ویز ہیں, اور یہ اس میں ہوگا. فلٹریشن ہونی چاہیے بیکاز جس طرح کی آپ نے فسادات ایک بات میں فریہ کی بڑی اچھا وزن ہے, انہوں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ آپ یہ کریں, آپ اپنے لاز اور ان کی امپلیمنٹیشن اس پہ کیوں نہیں آپ آتے. جب ڈیفیمیشن کا پنجاب میں لے کے آتے ہیں لا, تو اس ڈیفیمیشن کے لا کے خلاف سارے ہو جاتے ہیں. سر وہ ڈیفیمیشن لا یہ ایک ایسا لا ہے کہ جہاں آپ میرے پہ الزام لگائیں اور مجھے جواب دینے کے لیے پہلے اجازت ملنی چاہیے. اور اگر آپ نہ وہ اس پہ ڈیفیمیشن پہ آپ علیحدہ پروگرام کر لیں. اس میں دو چیزیں, اب آپ نے چھیڑ دیا بات تو چلیں سن لیں. وہ لا کیا آپ کا, میں تو کہتا ہوں ڈریکونین بیہودہ لا ہے. I'm sorry for the word. سن لیں. I take exception to a couple of sections within that law. میں وہ قانون کیا ہے, اگر آپ نے میرے پہ ڈیفیمیشن کیا ہے تو مجھے جواب دینے کے لیے پہلے ان کو سیٹسفائی کرنا ہے. اور اگر وہ مجھے ٹرائبیونل سن لیں, اگر مجھے لیو ٹو رپلائی بھی دیتا ہے تو اس کی مرضی ہے مجھے کہ نہیں پہلے 30 لاکھ روپیہ جمع کراؤ. تو وہ جمع کرائیں. کیوں میں کراؤں بھائی, میں پہلے کیوں کراؤں. جمع کرائیں, آپ جمع کرائیں. تو پھر آپ قانون بناتے کہ جو الزام لگا رہا ہے وہ بھی 30 لاکھ جمع کروائے, جو جواب دے گا وہ بھی 30 لاکھ جمع کروانا تھا. تو نہیں ہے نا, میں کہہ رہا ہوں. اچھا اس کے بعد اگر آپ پہلے جواب دیتے ہیں کہنے سے کیا ہوتا. اچھا, اور اگر اس کا آپ نے جواب دیا, پہلے پرمیشن مانگ رہے ہیں سر میں میرے پہ الزام لگا میں جواب دے دوں, وہ کہتا ہاں جی بتائیں میں کیوں آپ کو اجازت دوں. اگر وہ آپ کو اجازت نہیں دیتا تو ساتھ ہی آپ نے منیمم فائن جمع کروا دینا. آپ تو ٹرائل سے پہلے پری ٹرائل کر رہے ہیں یار, ویسا مسخہ خیز قانون تو دنیا میں کہیں نہیں ہے. یو آر اے لائر یور سیلف. میں آپ پہ الزام لگاؤں اور آپ کو ڈیفینس کا رائٹ لینے کے لیے پہلے میرے سے اجازت لینی پڑے, یہ دنیا میں کیا سنا. ڈیفینس ہونا چاہیے یہ نہیں ہے, لیکن یہ تو یہ ہے نا, میں نے کہا نا کہ with an exception of certain sections within that law. مثال کے طور پہ کانسٹیٹیوشن آفس ہولڈرز کے لیے ایک الگ ٹرائبیونل ہے. بھائی کیوں ٹرائبیونل ہے؟ میں نے یہ کہا ہے, میں آن ریکارڈ ہوں, میں کہتا ہوں کہ سب کے لیے کیوں اس لاء کی آپ بات کر رہے ہیں جس کے 3 نقص ابھی آپ نے خود مان لیے. جنرلی کیا رہ گیا پیچھے, لیکن ان کو اسٹرینتھ بھیا جنرلی کیا رہ گیا. ایسا عجیب و غریب قانون, آپ کو الزام لگے گا لیکن آپ جواب تب دیں گے اگر میں آپ کو اجازت مانگوں. اگر اجازت دے بھی میں آپ کو دوں تو پہلے آپ 30 لاکھ روپے جمع کرائیں. اچھا پھر جو آپ کے کانسٹیٹیوشنل آفس ہولڈرز ہیں وہ ابو لا ہیں, ایکوٹی آف لا ہی نہیں ہے. ان کے لیے علیحدہ جج بیٹھے گا, ان کا علیحدہ ان کے لیے ایک وی آئی پی کلوجر. یہ ٹیلی کام کمپنیز میں ہوتا ہے, بینکوں میں ہوتا ہے پریویلیج اکاؤنٹ. قانون میں پریویلیج اکاؤنٹس نہیں ہوتے. آپ کا قانون تو ہر لیول پہ بڑے آدمی کے لیے علیحدہ ڈالتے ہیں, کالے پیلے لوگوں ہمارے جیسے کے علیحدہ لگے, آپ کی طرح کے گورے سفید انسانوں کے علیحدہ لاتے ہیں. اس پہ بات کرتے ہیں. لیٹ می ٹیک اے بریک. میں ذرا اس پہ ڈسپلے پہ بھی آنا چاہ رہا ہوں. لیٹس ٹیک اے بریک. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. بڑی بحث دوسری طرف چلی گئی. خورم صاحب مجھے یہ بتائیں, یہ تمام سلو ڈاؤن کا ڈائریکٹ امپیکٹ کتنا ہوا ہے, کتنا بزنس لاس ہوا ہے؟ کچھ تو فگرز ہوں گے آپ لوگوں کے پاس. دیکھیں جی کافی سارے ایسٹیمیٹس ہیں. تقریباً کہتے ہیں کہ جی
$300 मिलियन से $500 मिलियन का इम्पैक्ट है। और मैं उसमें कहूँगा कि जी जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट है, चूँकि हमारी बिजनेस ऐसी है जो कि कस्टमर सर्विस से, सपोर्ट से है, जहाँ कंटिन्यूटी ऑफ बिजनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो रेपुटेशनल लॉस का है। और वो रेपुटेशनल लॉस का मतलब है कि आज के लॉसेस इतने इम्पोर्टेंट नहीं हैं जितना द फैक्ट कि आगे चूँकि एक आपके जो कस्टमर है उसका कॉन्फिडेंस हिल जाता है, तो वो आगे चल के आपसे दोबारा इंगेज होता है, वो दोबारा आपको आपकी सर्विसेज यूज़ करना चाहता है। तो वो इम्पैक्ट अल्लाह ना करे ज़्यादा हो, लेकिन एक्सपेक्टेशन यही है कि इस तरह के कोई भी सिनेरियो होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो हम बहुत सिंसियरली जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं मुतल्लिका अदारों से कि जी बिल्कुल अभी आप लोग की गुफ्तगू हो रही थी डिफेमेशन लॉ वगैरह से। आई एम अ फर्म बिलीवर कि अगर नेशनल सिक्योरिटी के लिए कोई चीज़ होनी है बिल्कुल ज़रूर करें, बट उसके साथ साथ जो एक बिजनेस से आप लोग इम्पैक्ट चाह रहे हैं कि जी ये आईटी की इंडस्ट्री ग्रो करे, आईटी की इंडस्ट्री जो है वो $25 बिलियन करे, तो उस चीज़ को ज़रूर मद्देनज़र रखें और कोशिश करें कि हम वो नॉर्मलसी की तरफ एटलीस्ट जो बिजनेसेस हैं वो जितनी जल्दी लाया जा सके वो बहुत अहम है। वो अंग्रेजी में Because कहते हैं ना, हम वो अंग्रेजी में कहते हैं ना, पेनी सेव्ड इज अ पाउंड अर्न्ड। बात यह है कि हम एक 10-10 मिलियन डॉलर के लिए मिन्नतें कर रहे होते हैं लोगों की, और 300-500 500 मिलियन कि हम लॉसेस कर रहे हैं। नोबडी गिव्स अ डाउन अबाउट इट। एनीवेज, मैं ज़रा फरिया को भी लूँ। फरिया, मुझे बताया, अब ये तो रियलिटी है जो हो रहा है, लेकिन वो भी रियलिटी है जो यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट्स भी हैं, जो हमने सीरियस इश्यूज देखे हैं, इंस्टीट्यूशंस वर्सेस पीपल्स, और बड़ी बड़ी अजीब अजीब किस्म की चीज़ें भी चल रही हैं। बैलेंस कहाँ पे स्ट्राइक होगा? बिकॉज हो ये रहा है कि शायद कानूनी तौर पे इतनी प्रोसिक्यूशंस नहीं हो सकी, वो डैम्स नहीं बन सकते जो इन चीज़ों को रोकते, तो हम एक एक्सट्रीम सोल्यूशन की तरफ जा रहे हैं। क्या अब ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न से बात आगे लग गई है? बिकॉज ये प्रोजेक्ट की कॉस्ट भी जो हमें अनऑफिशियली हम सुन रहे हैं वो करीबन 40 अरब रुपया है, विच इज़ नॉट चाइल्ड प्ले हमारे लिए। तो ये ऑब्वियसली एक इरिवर्सिबल डायरेक्शन में चला गया, जहां आप 40 अरब रख लें एक प्रोजेक्ट के लिए और उसके बहुत ज़्यादा कंट्रोल के फ़ायदे भी हों। क्या इट्स अ लॉस्ट कॉज ना हो कि अभी भी इसमें कुछ हो सकता है? देखिए, जब तक कोई डिस्क्लोजर नहीं होगा हमें ये नहीं पता चलेगा कि इसकी क्या कैपेबिलिटी है, क्या चीज़ है और इसका क्या और मजीद नुकसान होंगे। ये जो स्लो इंटरनेट डिस्ट्रप्शन है, ये जब नॉर्मलाइज सो कॉल्ड हो जाएगी, ये मसला रिजॉल्व नहीं होगा। ये मसला तब शुरू होगा कि इसके जो नताइज हैं फिर वो सामने नजर आएंगे कि किस हद तक एक तो आपके एक्सप्रेशन और दूसरा प्राइवेसी का इम्पैक्ट आएगा, और फिर आगे जो प्रोसिक्यूशंस हम देखेंगे। नेशनल सिक्योरिटी को भी क्वालिफाई करने की ज़रूरत होती है। और भी ममालिक आप ज़रूर सर्वेलेंस स्टेट्स, पुलिस स्टेट्स देखें, वहाँ पे सर्वेलेंस रिफॉर्म भी हुई है, वहाँ पे एग्जीक्यूटिव के पावर्स पे चेक्स भी हुए हैं। ये बिल्कुल गलत बात है कि फायरवॉल्स हर जगह लगी हुई हैं। आप गूगल करके देख लें, चाइना, नॉर्थ कोरिया, अगर क्यूबा, आप इन ममालिक के साथ शुमार होना चाहते हैं तो फिर वहाँ पे आइन के कोई वजूद नहीं है और ना ही आपके बुनियादी हुकूक। तो ये आपको अपने पॉलिटिकल सिस्टम भी देखना पड़ेगा। अकील साहब को उनका वो जाली वाला दरवाजा पसंद है चाइनीज का, वो कहते हैं वो ठीक है। तो बस आपके जो आप उस तरफ म्यांमार की तरफ जा रहे हैं, हम चाइना की तरफ जा रहे हैं, नॉट इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट। चाइना के डेवलपमेंट की तरफ आप नहीं जाएंगे जो एक डे टू डे सर्टेनिटी है, लेकिन आप वो कंट्रोल की तरफ आप जाना चाहते हैं जो कि बहुत वाज़ेह है इससे। सो ये जो हम इसके लिए जस्टिफिकेशंस क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन कुछ तो होना चाहिए। मैं याद दहानी करा दूं, पीका के वक्त पे यही नैरेटिव था, कुछ तो होना चाहिए। आज उसके नताइज पीटीआई ने भी भुगते हैं, नून ने भी भुगते हैं। सो कोलैटरल आपके हमेशा सिटीजन्स होंगे, और ये आपने देखना है कि इसमें डिस्क्लोजर, ट्रांसपेरेंसी सबसे पहली बात है। इसको जस्टिफाई मत करें। इस बिल्कुल फैक्ट चेक हो चुके हैं ये क्लेम्स कि ये हर जगह नहीं होती फायरवॉल्स, इस तरह की रेगुलेशन भी हर जगह नहीं होती, और जहां होती है फिर उसके आपने पॉलिटिकल एनवायरनमेंट और देखना है। तो ये हमें कंटेक्चुअली देखने की जरूरत है चीज। हम भी ये ब्लैंकेट क्लेम्स और डिसइंफॉर्मेशन नहीं फैला सकते, और डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी किसी हद तक आपने कर्टेल करना है। एग्जीक्यूटिव की पावर्स किसी एम्बिट में आती हैं, ड्यू प्रोसेस मैटर करता है, अनचेक्ड पावर्स नहीं हो सकती हैं, और ये हमारे यहाँ। डॉक्टर जरका साहब, एक चीज़ तो बताएं, आप लोग इतना शोर होगा करते हैं सब कुछ, आप लोगों ने भी हिस्सा डाला है इस फायरवॉल को आगे बढ़ाने में, इस जलती पे आपने भी तेल डाला हुआ है।
اسمبلی میں بھی ہوتا ہے ایک ہی 1 پوائنٹ ایجنڈا، ہمیں اس کو رہا کر دو، اس کو پکڑ دو. یہ نیشنل ایشوز ہیں. اس میں کیوں نہیں آپ لوگ نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے آپ نے اس مسئلے کو پوچھا کہ بتائیں ہمیں فائر وال کا بتائیں. اسٹینڈنگ کمیٹیز میں ممبرز بات کرتے ہیں انڈیویجول بیسس پہ، کہیں چیئرمین نیشنل اسمبلی کے تو اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین منیر الحق صاحب ہیں، ان کو جتنا پتہ آئی ٹی کا وہ ہم نے ان کی آپ کی وزیر ہوتے تو ان کی وزارت ہم نے دیکھ لیا، پھر ان کو بعد میں بھی وزیر رکھا گیا، تو وہ ان کی تو بات ہی نہ کریں. اس کمیٹی سے میں کیا ایکسپیکٹ کروں ان کے وہ چیئرمین بیٹھے ہوں گے. لیکن نیشنل اسمبلی میں آپ لوگوں نے نہیں کہا. کل کو آپ لوگ ہی چیخیں گے، دیکھیں یہ بھی خاموشی، یہاں بھی سائلنس، یہ بھی سول رائٹس چلے گئے. آپ لوگ بھی تو 1 پوائنٹ ایجنڈا کے علاوہ کی بات کر لیا کریں لوگوں کی. بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی. بات یہ ہے کہ 1 پوائنٹ ایجنڈے کی بات نہیں ہے. ہم یہ تو آپ کانسٹیٹیوشنل رائٹ، آپ کا آرٹیکل 18 کہتا ہے وی ہیو دا رائٹ ٹو، ہمارے آپ کیوں یہ لے رہے ہیں؟ اور یہ جو ابھی آپ انٹرنیٹ بند کر رہے ہیں. لیکن آپ اگر چاہتے ہیں کہ اسمبلی میں سینٹ میں بات ہو تو آپ اسمبلی اور سینٹ میں وہ لوگ لے کے آئیں جو بات کر سکتے ہیں. آپ سلیپر سیل لانا بند کر دیں. آپ ٹاؤٹ جتنے آپ لوگ ہیں وہ تو بولیں 90 لوگ، آپ تو 90 ہیں کہ آپ بھی سلیپر سیل ہیں. 90 نہیں ہیں، ہم 85 ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جتنا کو میں اپنے بارے میں بات کر سکتی ہوں، باقی سب کے بارے میں بات شاید نہ ہی کر سکوں، تو ہم تو بولتے ہیں لیکن آپ بولنے دیں. اور ہم تو جہاں تک دل کا زور لگا سکتے ہیں ہم ہر جگہ تو بول رہے ہیں. آپ کو ہم نہیں پسند تو وہ اور بات ہے، لیکن جب ہم بولتے ہیں تو you don't like it. The government cannot come Why clean doesn't the government because come the clean on government this? is not, it doesn't have the agency. آپ کی government جو ہے without agency ہے. It has no agency. Government کیا کرے گی؟ No, of course. Where is the agency? Our آپ کے بچے اس وقت our minister came, she explained. When I think probably She explained VPN. She explained VPN. They have no agency. She's a dear friend, but I can't buy this logic. She explained. I do not fully agree with that particular logic. However, having said that, میں ان سے بھی گزارش کروں گا اور میں ان کو خود بھی کہوں گا کہ اس پہ ذرا کلیئرٹی اور ٹرانسپیرنسی آنی چاہیے. چلے اسی پہ میں اپنا کلوزنگ کامنٹ کرتا ہوں. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کی کلیئرٹی بڑی ہے. برے حال ہیں، لوگ پیسے دیں، بل کریں، یہ کریں وہ کریں، لیکن آپ کو پتہ ہے اسمال گورنمنٹ ہونی چاہیے. سن رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کپل آف ویکس کیبنٹ ایکسپینشن ہو رہی ہے اور قریباً کہا جا رہا ہے 2nd ویک آف سپٹمبر میں. کیبنٹ ایکسپینشن، کیبنٹ چینجز بڑی انٹرسٹنگ ہوتی ہیں. یہ کچھ کیوز بھی ہوتے ہیں اس میں. عمران خان صاحب کی بھی ایک زمانے میں کیبنٹ ایکسپینشن ہوئی تھی، تب بھی ہم نے دیکھا کہ 1 پیج کہاں تھا، بڑا چینہ. تو یہ کچھ کیوز بھی ہیں، لیکن کیبنٹ ایکسپینشن کیا جسٹیفائڈ ہے ان حالات میں جہاں زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں؟ بہرحال. اور ایک کلوزنگ کامنٹ میں اور بھی کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ بحث چل رہی تھی اسی انفارمیشن پہ، ڈس انفارمیشن پہ. ہم نے کچھ پروگرامز کیے تھے IPPs کے اوپر، تو 1-2 ڈیٹا اس میں بات ہوئی، تو میں نے اس پہ بھی نیوکلیئر پہ بھی بات ہم کر رہے تھے. تو آج بڑا انٹرسٹنگ ڈیٹا میرے پاس آیا ہے کہ کیوں نیوکلیئر پلانٹس والی پاور کو ہم اس پیرائے میں نہ رکھیں جس میں باقیوں کو رکھ رہے ہیں. اس کے مطابق یہ ہے کہ جو نیوکلیئر پاور پلانٹس کی ایفیشنسی ہے، اویلیبلٹی ہے 95%. ان کی اویلیبلٹی فیکٹر ہے 95%، کیپیسٹی فیکٹر 85% ہے، جو ہائیسٹ ان پاکستان ہے کمپیئر ٹو ادر پلانٹس. اور جو ان کی انرجی پرائس ہے، پرچیز پرائس، وہ بھی ₹1.5 سے ₹2 پر یونٹ ان کی سستی ترین ہے. اور اس کی جو اوور آل یونٹ کاسٹ ہے ₹14.84 بن رہی ہے. تو منیمم فارن ایکسچینج ہے. اور جب ایک فلی لوڈ ہو جاتا ہے تو 14 سے 16 ماہ وداؤٹ انٹرپشن چلتا ہے پلانٹ. اور شاید ایک بڑے سیانے آدمی نے مجھے کہا، اس نے کہا یار ویسے بھی جب ہمارے ملک میں جس چیز کے ساتھ نیوکلیئر لگ جاتا ہے بہت لوگوں کو کھٹکتا ہے، تو نیوکلیئر پہ ذرا دوسرے اینگل سے بھی ذرا دیکھ لیا کریں، اس کو ذرا IPP سے علیحدہ بات کر لیں. I think it makes a lot of sense. کلوزنگ میں اگین وہی فائر وال لگائیں، قوم کو سٹون وال نہ کریں. بتا دیں تاکہ ہم تیار ہو جائیں کہ ہم نے آنے والا جو کل ہے ہم نے اس میں کتنا بولنا اور کتنا زیادہ خاموش رہنا ہے. ایٹ لیسٹ یو شوڈ گیٹ ریڈی فار اٹ. روک تو ہم نہیں سکتے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.